ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قابل احترام اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج سورہ حج کے اوپر ہمارا آخری سیشن ہے. اس کی 78 آیات مبارکہ تھیں اور آج ہم نے تقریباً 4 سے 5 آیات مبارکہ اس کی پڑھنی ہیں, لیکن بہت کمال اور انٹرسٹنگ آیات مبارکہ ہیں آج کی. ویسے تو قرآن کی ہر آیت ہی بڑی دلچسپ ہے اور ایمان افروز ہے, لیکن آج کی آیات مبارکہ میں ہر آیت میرے اور آپ کے مستقبل کو اور مستقبل کا لائے عمل طے کرنے کے لیے ایک پورے کا پورا نعرہ اور ایک پورے کا پورا سلوگن ہے. تو ایک ایک آیت مبارکہ جو ہے وہ اپنے اندر بہت بڑا مفہوم رکھتی ہے. آپ کے لیے ساری آیات کا سمجھنا آسان ہو جائے گا اگر آپ 1 سے 2 جملے اپنے ذہن میں بٹھا لیں. وہ جملے یہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل مکہ کو بڑی قیادت عطا فرمائی تھی, بڑی سیادت عطا فرمائی تھی. پوری دنیا کے لوگ وہاں جاتے تھے اور اللہ کے گھر کا طواف کرتے تھے, لیکن انہوں نے اللہ کے احکامات کی پاسداری نہ کی. ہم نے سورہ حج کے آغاز میں اس کے مڈل میں پڑھا کہ قربانی مشرک بھی کرتا تھا, لیکن اس کا خون کعبہ پہ چھڑک دیتا, گوشت بتوں کے آگے رکھ دیتا. اور قریش اگر حج کرنے جاتے تو کہاں نہ جاتے. ہم نے 2-4-5 دفعہ بڑی تفصیلا گفتگو کی تھی کہ عام لوگ تو جاتے منا, منا سے عرفات, عرفات سے مزدلفہ, تو لیکن قریش کہتے کہ ہم بہت بڑے لوگ ہیں, ہم عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں کہ یوں چلتے پھرتے رہیں. وہ جاتے اپنا ایک جگہ پہ بڑا ٹھیا اور ٹھکانہ بناتے, وہ کہتے ہم عرفات میں نہیں جائیں گے, وہاں غریب لوگ جاتے ہیں, ہم اپنی جگہ پہ بیٹھیں گے. وہ مزدلفہ جو ہے مشعر حرام, وہاں بھی اپنے بڑوں کا تذکرہ کرتے, اللہ اور اس کے رسول کی بڑائی بیان نہ کرتے. یہ ساری باتیں وہ تھیں کہ جو اللہ کو بڑی ناپسند تھیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اصلاح کی ہر ممکن کوشش کی, لیکن جب انہوں نے اپنی اصلاح کا خود نہ سوچا, اب ہے جی ان آیات کا مفہوم, جب انہوں نے اپنی اصلاح کا نہ سوچا, اللہ نے اقتدار کو, سیادت کو, قیادت کو, مذہب کو, ہر قسم کے معاملے کو ان سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اور آپ کے خاندان کے اندر کنورٹ فرما دی. اس کے ساتھ ایک بات اور ایڈ کر لیں کہ اہل کتاب بھی اللہ کے بڑے لاڈلے اور پیارے تھے. پہلی میں نے جو بات کی ہے وہ قریش کی ہے اور کفار اور مشرکین کی ہے. دوسری بات ہے اہل کتاب کی, اللہ نے بڑا پیارا رکھا ان کو. آپ ذرا پچھلی صورتیں ساری ذہن میں لائیں جو ہم 2-3 سالوں سے پڑھ رہے ہیں, کہ بنی اسرائیل کو دیکھ لیں جن کے اندر تقریباً 70,000 انبیاء بنی اسرائیل کے اندر تشریف لائے. اچھا جی, انہیں اگر دھوپ سے بچنے کی ضرورت تھی تو اللہ نے کیا بھیج دیا سائے کے لیے؟ بادل. کھانا چاہیے تھا تو اللہ نے کہاں سے بھیج دیا؟ آسمان سے بنا بنایا. پانی چاہیے, کہا نبی کو عصا مارو چشمے نکل آئیں گے. ایک بھی نہیں بلکہ کتنے, 12, ہر قبیلے کا ایک ایک چشمہ. جو چاہیے, آسمانی کھانوں سے تنگ آ گئے, کو فوڈ پوائزننگ کی کیفیت ہوئی. تو اب کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی, اب ہمارے لیے زمین کے اندر سے کو کھانا تلاش کرو اور اپنے رب کو کہو. پھر اللہ نے وہ بڑی پیاری آیت میں بکلے آ و قصائے و فوم ہا و عدسے ہا و بسلے ہا, ہمارے وصل, بسل, پیاز, تھوم, یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ نے نکال دیں اور اللہ نے ہر خواہش ان کی پوری کی. لیکن جب وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا ماننے لگ گئے اور اللہ ماننے لگ گئے, ان کا عقیدہ تثلیث اور ٹرینیٹی جو ہے وہ, اور ابنیت مسیح کا عقیدہ, یہودیوں کا حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا ماننا, یہ اب 2-3 باتیں اہل کتاب میں سے یہودی, عیسائی, اہل مکہ میں سے کفار اور مشرکین, جب یہ سارے اللہ کی بتائے ہوئے راستے کی طرف نہ آئے تو آج کی آیات مبارکہ میں ان سے شکوا کرنے کے بعد اللہ اب یہ قیادت اور سیادت امت محمدیہ کو عطا فرما رہے ہیں. اب آج کی ہر آیت میں آپ دیکھیں گے کہ میرے اور آپ کا اور میری اور آپ کی نسلوں کا عروج ان نعروں کے ساتھ وابستہ ہے. اگر ہم ترقی نہیں کر پا رہے تو ان میں سے ہر ہر آیت کے اوپر ہمارا عمل نہیں ہے. گویا کہ آج کی ہر آیت جو ہے وہ ایک نظام اور نظام حیات لے کر ہمارے سامنے کھڑی ہے. پہلے ہے جی شکوا, پھر ہے نظام حیات. مثلا میں نظام حیات کا خاکہ بھی رکھ دوں کہ نظام حیات میں اللہ نے ہمیں عقائد دیے, توحید, رسالت, آخرت, ملائکہ, آسمانی کتب. نظام حیات میں اللہ نے ہماری عبادات دی, نماز, روزہ, حج اور زکوٰۃ. اللہ نے ہمیں معاملات دیے, معاشرت,
मियाँ बीवी का ताल्लुक दिया, माम बाप बनाए, चाचे मामे फूफियाँ मासियाँ, पूरा फैमिली सिस्टम, फिर उनकी मईशत, फिर मुआशरत, ये पूरा निज़ाम है जिससे अल्लाह हमारी उठान चाहता है और अल्लाह हमें पनपने का मौका देना चाहता है। आप देखें जी, ये मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा जो बातें रह गई हैं वो तर्जमे में आ जाएँ। पहली आयत में शिकवा है किस से? चार लोगों से, यहूदी, ईसाई, काफिर और मुशरिक। अल्लाह ने हर एक को मकामात मुकद्दसा दिए लेकिन उन्होंने उसका पास ना रखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा कदरुल्लाह हक्का कदरिही इन्नल्लाह लकवीयुन अजीज। आप तर्जमा, मुझे खुशी है माशाल्लाह आज बड़ी रौनक है, भरपूर लोग हैं, आप तर्जमा भी ऐसे ही बोल के करेंगे तो बड़ी बरकत होगी। एक एक हरफ पे दस नेकियाँ हैं। वमा कदरुल्लाह हक्का कदरिही, मा का माना नहीं, कदरू उन्होंने कदर की, अल्लाह अल्लाह की, उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की, उन्होंने अल्लाह की कदर और मकाम को नहीं पहचाना। हक का कदर ही, जैसे अल्लाह की कदर करने का हक था, जैसे हम कहते हैं ना कि भाई मैंने तो कसर कोई नहीं छोड़ी, तुमने खुद ही कदर नहीं की। माम बाप भी कह देते हैं, मोहब्बत करने वाला बड़ा भी कह देता है, भाई हमने तो कसर कोई नहीं छोड़ी लेकिन तुमने हमारी कदर नहीं की। तो अल्लाह फरमा रहा है काफरों ने, मुशरिकों ने, अहले किताब में से यहूदियों ने, ईसाइयों ने, जैसे अल्लाह की कुदरत और उसकी कदर पहचानने का हक था वो हक अदा नहीं किया। इन अल्लाह लकवीयुन अजीज, बेशक अल्लाह तबारक व ताला बड़ा ताकतवर है और सब पर गालिब है। ये नारा क्यों है जी? ये अब अल्लाह अगली बात बताने लगा है। अगली बात ये है, मैं जो ज़्यादा जोर दे रहा हूँ आपके सामने, कि अल्लाह अपनी ताकत और गलबा इसलिए हमें बतला रहे हैं कि मैं फिर ये इक्तदार तुमसे लेकर और लोगों को भी दे सकता हूँ। जैसे ये तो बड़ी पहले की बात है, आप मुसलमानों का हाल देख लें, अल्लाह ने कितना उरूज अता फरमाया। एक शख्स था जिनका नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम था। आपने अकेले नारा लगाया और गारे हिरा से ये नारा शुरू हुआ तौहीद का, और चलते चलते 23 साल मेहनत के बाद खुतबा हिज्जतुल विदा में 1,40,000 लोग मौजूद थे। फिर मुसलमानों ने उरूज पकड़ा, खिलाफत राशिदा आई, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली अल मुर्तज़ा, फिर उसके बाद बनू उमैया, फिर उसके बाद बनू अब्बास। आपने देखा कि मुसलमानों की 3 बरआज़मों पर हुकूमत थी और एक खलीफे का एक हुक्म पूरी दुनिया पर चलता था। लेकिन फिर क्या हुआ, आहिस्ता आहिस्ता मुसलमान जवाल की तरफ आ गए, उनकी जो खिलाफत है वो स्कैटर्ड होती गई, बिखरती गई, हर इलाके का नया हुक्मरान आता गया। उसी जवाल के ज़माने में हमारे मुग़ल हैं, इससे पहले आप चले जाएं, ख़ानदान खिलजी है, तुगलक है, सादात है, ख़ानदान ग़ुलामा है, ये पूरे का पूरा निज़ाम है। लेकिन अल्लाह हमें कुछ बताना चाहता है, वो अल्लाह बताना क्या चाहता है कि मैं तुम्हें उरूज देकर तुम्हें जवाल भी दे सकता हूँ, इसीलिए कह रहा हूँ इन्नल्लाह लकवीयुन अजीज, बेशक अल्लाह तबारक व ताला बड़ा ताकतवर और सबसे बड़ा गालिब है। अब ये इक्तदार जाने लगा है जी, अहले किताब से भी जाने लगा है और अहले मक्का और कुरैश से भी जाने लगा है, लेकिन अल्लाह उस कौम को देने लगा है जो कौम इन अगले आने वाले मामलात के ऊपर अमल करेगी। नंबर वन, पहला, अल्लाहु यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास इन्नल्लाह समीउम बसीर, कि हर काम में ये समझ लो कि अल्लाह ही करता है, अल्लाह ही की ताकत है, अल्लाह ही की कुदरत है, वो जिसको चाहे फरिश्ता बना दे, जिसको चाहे नबी बना दे, जिसको चाहे इंसान बना दे, जिसको चाहे बेटे दे दे, जिसको चाहे बेटियां दे दे। इन अल्लाह यस्तफी, अल्लाह अल्लाह तबारक व ताला यस्तफी चुन लेता है, इसी से निकला है मुस्तफ़ा चुना हुआ, मुर्तज़ा इसका माना भी चुना हुआ है। अल्लाहु यस्तफी अल्लाह तबारक व ताला चुन लेता है, मिनल मलाइकते रुसुला फरिश्तों में से बाग बाद पैगाम पहुंचाने वाले। ये अहले किताब के अकीदे का रद्द है। उनमें से कुछ लोगों का मौकिफ ये था कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं और अल्लाह इनके जरिए सारी दुनिया के काम करवाता है। अल्लाह फरमा रहा है ये बेटियाँ नहीं हैं बल्कि रुसुला, ये तो मैसेंजर हैं। रसूल नबी और पैगंबर को भी कहा जाता है लेकिन अरबी में रसूल फरिश्ते को भी कहा जाता है, कि ये जो फरिश्ते हैं ये तो पैगाम पहुंचाने वाले हैं। व मिनन नास, और अल्लाह फरमाते हैं कि मैं चुन लेता हूं मिनन नास लोगों में से भी। ये किस बात का जवाब है? ये उस एतराज़ का जवाब है कि अगर नबी आना ही था तो कोई ताइफ का सरदार नबी बन जाता, कोई मक्के का बहुत बड़ा सरदार नबी बन जाता। हज़रत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर में एक बच्चा ऐसा कि जिसका बाप बहुत पहले फौत हो गया, माँ भी कुछ सालों बाद फौत हो गई, जिसकी कुछ मुआशी हालत भी इतनी बड़ी नहीं है, क्या ऐसे बंदे ने ही नबी बनना था? तो अल्लाह फरमा रहे अल्लाह यस्तफी मिनन नास, अल्लाह चाहे तो फरिश्तों में से जिसको मर्जी है चुन ले, जैसे जिब्रील अमीन को चुन लिया,
ایک کام کے لیے، اس جناب اسرائیل کو چن لیا ایک کام کے لیے، جناب اسرافیل کو چن لیا ایک کام کے لیے، اور لوگوں میں سے پھر چن لیا، کسی کو موسیٰ کلیم اللہ بنا دیا، کسی کو جو ہے وہ ابراہیم خلیل اللہ بنا دیا، کسی کو اسماعیل ذبیح اللہ بنا لیا، کسی کو محمد حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بنا لیا، تو اللہ فرما رہے نبوت میرا تحفہ ہے، میں جس کو مرضی عطا کر دوں۔ ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تبارک و تعالی سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وإلی اللہ ترجع الامور۔ اب یہ اس قوم کو بتایا جا رہا ہے جو قوم اقتدار اور سیادت کو لینا چاہے گی، اس کو اپنا نظریہ یہ رکھنا پڑے گا کہ اللہ ہی سب سے بڑی قدرت والا ہے، اور یعلم وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم جو ان کے آگے ہے، وما خلفہم اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اللہ ہر ایک چیز کو جاننے والا ہے، جو عمل انہوں نے کر دیے جو کریں گے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، واو کا معنی اور إِلَى اللَّهِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہی ترجعو لوٹائے جائیں گے، الامور سارے کے سارے معاملات، سارے کے سارے معاملات اللہ کے حضور پیش ہوں گے، اور پھر بندوں کو ان کی جزا اور سزا دی جائے گی۔ اب جو قیادت اور سیادت کی مسند پہ قوم بیٹھے گی، اب اللہ اس کو خطاب فرما رہا ہے، تو مسلمانوں کو بھی یہی ایجنڈا اختیار کرنا چاہیے جو اللہ ان آیات میں بیان فرما رہا ہے۔ بات چل رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون۔ یہ فلاح پانے والی قوم کے ایجنڈاز ہیں جن کو اللہ بیان فرما رہا ہے۔ نمبر ون، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو کیا کرو؟ رکعہ یرکعوا ارکعوا، اگر آپ ملا کر پڑھیں گے تو پڑھا جائے گا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا، لیکن اگر الگ پڑھیں گے ترجمہ پڑھتے ہوئے تو پھر ارکعوا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تمہارے نظام حیات کی بنیاد تمہارے رب کے آگے جھکنا ہے، ورنہ تمہیں کامیابی نہیں مل سکتی۔ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا، اے ایمان والو کیا کرو؟ رکوع کرو، واسجدوا اور سجدہ کرو، واعبدوا ربکم اور اپنے رب کی عبادت کرو۔ یہ الگ الگ کیوں بیان کیا؟ کیونکہ رکوع اور سجود سے نماز مراد ہے، لیکن پھر باقی عبادات بھی تو تھیں، تو اللہ نے ان کے لیے الگ سے جملہ فرما دیا، وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، نماز کے علاوہ اپنے رب کی دوسری عبادتیں بھی کرو۔ پتہ چلا قیادت اس قوم کو ملے گی، اور دنیا کے اوپر حکمرانی وہ قوم کرے گی جو اپنا سب سے پہلے سر اپنے رب کی بارگاہ میں جھکائے گی اور عبادات جو ہیں وہ پورا کرے گی۔ آج ہمارا معاشرہ عبادات سے خالی ہے، بے نماز لوگ اللہ معاف فرمائے زیادہ ہیں ان لوگوں سے جو نماز پڑھنے والے ہیں۔ تو اللہ ایمان والوں کو خطاب فرما رہا ہے کہ اگر تمہیں سیادت چاہیے اور حکمرانی چاہیے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی برکتیں چاہیے اور خلافت راشدہ کا عروج چاہیے، تو پھر تمہیں سب سے پہلے اپنی عبادات کی طرف توجہ کرنی پڑے گی۔ اور دوسری بات، وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، ایسے ہی نہیں کہ صرف عبادت ہی کرتے رہو اور نمازیں اور مسجد میں ہی بیٹھے رہو، ایک نماز کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، نہیں، وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، باہر بھی نکلو، خیر کے کام بھی کرو، اپنا نظام حیات بھی چلاؤ، اپنی معیشت، اپنی معاشرت اور اپنی سیاست کے اوپر بھی توجہ دو۔ وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، واو کا معنی، اور اِفْعَلُوا، کر گزرو، الْخَيْرَ، خیر کے کام، بھلائی کے ہر کام میں اپنا حصہ ڈالو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اس کا رزلٹ یہ نکلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی دین اور دنیا میں تمہیں فلاح عطا فرما دے گا۔ اب یہی نظام آیات آگے چل رہا ہے، اللہ نے یہ اقتدار لیا ہے اہل کتاب سے اور یہ معاملات لیے ہیں اہل مکہ قریش اور کفار سے، اور اللہ نے اس قوم کو دینے ہیں جن کو خطاب کیا گیا یا ایھا الذین آمنوا کے ساتھ۔ اگلا حکم جی، وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ، یہ ایک ایک جملہ جو ہے وہ بڑے بڑے سوال کا ایک جواب ہے۔ وَجَاهِدُوا، اللہ فرما رہا ہے صرف عبادت پہ ہی نہ لگے رہو، معاملات بھی کرو۔ پھر اگلا حکم فرمایا، عبادت اور معاملے میں صرف نہ لگے رہو، آگے بھی نکلو، باہر بھی نکلو، تمہیں اپنے مزاج میں تھوڑی سختی بھی لانی ہے، اپنے دشمن کے سامنے تھوڑا سا اکڑ کے بھی چلنا ہے۔ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ، واو کا معنی، اور جاہدو، سر توڑ کوشش کرو، یہاں پر قتال کا لفظ نہیں ہے، کیونکہ جہاد اور قتال میں تھوڑا سا فرق ہے۔ جہاد ہر قسم کی کوشش ہے، مالی کوشش ہے، آپ کی علمی کوشش ہے، آپ کے لکھنے کی کوشش ہے، لیکن یہاں قتال نہیں ہے، بلکہ لفظ بڑا پیارا چنا گیا کہ وَجَاهِدُوا، سر توڑ کوشش کر دو، فِي اللَّهِ، اللہ کی راہ میں، حق کا جہاد ہی، جیسے کوشش کرنے کا حق ہے۔ وہ کوشش کون کون سی ہے جی؟ ظاہری دشمن سے جہاد، آپ کے سامنے
جو ہے وہ جہالت کی باتیں ہو رہی ہیں، آپ علم کی بات لوگوں تک پہنچائیں، یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا جہاد ہے۔ لوگوں کو مالی لحاظ سے مسائل ہیں معاشرے میں، آپ اپنا زکوٰۃ اور صدقے کے دروازے کھول دو، آپ کا یہ جہاد ہے۔ لیکن اگر کچھ بھی بن نہیں پڑتا، پھر تلواریں لے کر غزوہ بدر اور احد اور خندق کا ماحول جو ہے اور انوائرمنٹ پیدا کر لو، یہ پھر اس کا آخری جو ہے وہ پیک ہے۔ وجاہدو، سر توڑ کوشش کرو، فی اللہ، اللہ کی راہ میں، حق کا جہاد ہی، جس طرح کوشش کرنے کا حق ہے۔ سوال پیدا ہوا، اللہ اتنے کام ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم عبادت بھی کریں، رکوع بھی کریں، سجود بھی کریں، نیکی کے کام بھی کریں، جہاد بھی کریں، اللہ یہ سارا بوجھ ہمارے کندھوں کے اوپر کیوں ہے؟ اللہ فرما رہا ہے ہو وجتباکم، اس لیے کہ اس نے تمہیں کائنات کی سعادت کے لیے اور سیادت کے لیے چن لیا ہے۔ تم خیر امت ہو، تم حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقام قربت کی وجہ سے اللہ نے تمہیں سرفراز فرما دیا ہے اور تمہیں بڑا مقام عطا فرما دیا ہے۔ ہو وہ اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے۔ یہ تین لفظ جو ہیں جی، ان کا ایک معنی ہے، مصطفیٰ، مرتضیٰ، مجتبیٰ، ان سب کا معنی ہے چنا ہوا۔ ہو وہ اجتباکم، اللہ فرما رہا ہے اس لیے کہ اس نے تمہیں چن لیا ہے اپنے حبیب کریم کی امت ہونے کی وجہ سے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، حوصلہ بلند کر دیا دین کو پڑھنے والوں کا کہ اللہ نے دین میں تمہارے لیے کوئی تنگی نہیں رکھی، کوئی حرج نہیں رکھا۔ وما جعل، واو کا معنی اور، ما کا معنی نہیں، جعل رکھا، علیکم تمہارے لیے، فی الدین، دین کے معاملات میں، من حرج، کوئی تنگی والا معاملہ دین میں کبھی بھی اللہ فرما رہا ہے ہم نے نہیں رکھا۔ اگر کوئی دین کو نہیں سمجھ رہا اور وہ کہتا ہے یہ مشکل ہے، تو یہ اس کی اپنی پرسیپشن ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کا دین نہیں ہے۔ ملت ابیکم ابراہیم، پھر اللہ ان کے سامنے ماڈل بھی رکھ رہا ہے، نمازیں بھی پڑھو، عبادتیں بھی کرو، نیکی کے کام بھی کرو، جہاد بھی کرو، تمہیں چن لیا گیا ہے۔ اللہ ماڈل کیا ہے ہمارے سامنے؟ فرمایا ملت ابیکم ابراہیم، تمہارے سامنے جو ماڈل ہے وہ ملت ابراہیمی والا ماڈل ہے۔ ہم جب بچپن میں تھے، بڑے کچھ کلمے یاد کرواتے تھے، تو ایک سوال یہ بھی پنجابی میں پوچھا جاتا تھا کہ جے کو پوچھے تو کس ملت دا بندہ ہے، تو اس کا جواب کیا تھا؟ ملت ابراہیمی۔ تو یہ ہمارا ایمان مفصل اور ایمان مجمل جو ہے وہ ملت ابراہیمی ہی اس کی اساس اور بنیاد ہے۔ ملت ابیکم ابراہیم، اپنے باپ ابراہیم کی جو دین کی پیروی ہے، یہی تمہارے لیے ماڈل ہے۔ ہو وسمعکم المسلمین، پھر سوال پیدا ہوا، اللہ ہم کیا کہلائیں گے؟ ایک ذہن میں سوال پیدا ہو سکتا تھا، اگر ہماری ملت ابراہیمی ہے تو آج سے پہلے 70,000 انبیاء آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں جو بنی اسرائیل کہلائے۔ اللہ سے پوچھا گیا، اللہ یہ قیادت تو ہمیں تو دینے لگا ہے، لیکن ہمارا نام کیا ہوگا؟ ہم کس نام سے اپنا کام کریں گے تحریکی نظام میں؟ تو فرمایا ہوا سماکم المسلمین، ہوا اس اللہ نے سماکم تمہارا نام رکھا ہے، المسلمین مسلمان، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ من قبل و وفی حاضہ، من قبل و، اس سے پہلے جتنا بھی نظام حیات ڈیوائن تھا اور آسمانی حکم تھا، اس میں بھی تمہاری ملت ابراہیمی تھی اور تمہارا نام مسلمان تھا۔ وفی حاضہ، اور یہ جو قرآن تمہارے سامنے ہے، اس میں بھی تمہاری ملت ابراہیمی ہے اور تمہارا نام کیا ہے؟ مسلمان ہے۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی طرف ان کو لایا جا رہا ہے کہ اگر تم نے اور ماڈل دیکھنا ہے قریب ترین، جو کہ ابراہیمی ماڈل کی ایک اور تشریح ہے، تو پھر میرے حبیب کی طرف آ جاؤ، جس کو میں نے رسول بنا کے بھیجا ہے، اس کی غلامی کا جو قلادہ اور پٹا ہے وہ اپنے گلے میں ڈال دو، تو پھر تمہارے لیے زندگی اور نظام حیات اور آسان ہو جائے گا۔ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ، اگر اور کچھ دیکھنا ہے تو پھر باہر آ جاؤ، لِيَكُونَ الرَّسُولُ، تاکہ یہ جو رسول ہے میرا، یعنی جناب محمد مصطفیٰ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تاکہ میرا یہ رسول کریم ہے، یہ جو پیغام پہنچانے والی عظیم شخصیت ہے، یہ بن جائے شہیدن علیکم تمہارے اوپر گواہ۔ گواہ کیسے بنے گے جی حضور؟ جب ہمارا عمل حضور کے عمل کے مطابق ہوگا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے عمل کے کیا بن جائیں گے؟ گواہ بن جائیں گے۔ پھر بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی، فرمایا تمہارا گواہ تو میرا حبیب ہوگا، لیکن تم بھی گواہ بنو گے اپنے بعد والے آنے والے لوگوں کی طرف سے۔ دیکھیں جی، 14 صدیاں گزر گئیں، ہم مسلمان کیسے ہوئے؟ اپنے بڑوں کو دیکھ کر، بڑوں کو، بڑے کو دیکھ کر، چلتے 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 یہ بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کر پہنچی۔ تو دو جو ہے وہ فیزز اس کے بیان کر دیے، لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ، میرے حبیب جیسے کام تم کرو، اس کی سنتوں پر عمل کرو، تو یہ رسول کریم تمہارے لیے گواہ بن جائیں گے۔ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، وَتَكُونُوا، اور تم ہو جاؤ گے شہداء، گواہ، عَلَى النَّاسِ، باقی لوگوں کے اوپر۔
کیونکہ قیامت والے دن اللہ پوچھے گا بھئی تم کس کی پیروی کرنے میں لگے ہوئے تھے، تم کس کے پیچھے چلے تھے. تو سورہ احزاب ابھی ہم نے پڑھی نہیں، اس سورہ مبارکہ کی ایک آیت ہے کہ اللہ پوچھے گا قیامت والے دن بھئی تم غلط کاموں میں کیوں پڑ گئے تھے. تو وہ جواب یہ دیں گے، اللہ ہم نے تو اپنے فور فادر کو ایسے ہی دیکھا تھا، ہم نے تو اپنے چاچے مامے کو دادے کو ایسے ہی دیکھا تھا، وہ ایسے کرتا تھا، لہذا ہم بھی اللہ اسی طریقے پہ کرتے تھے. تو یہ جو گواہی ہے یہ قیامت والے دن بڑی مشکل گواہی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اعمال کے گواہ تب بنیں گے جب ہم اپنے اعمال کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے رنگ میں رنگ چھوڑیں، اور پھر ہم جو ہیں وہ لوگوں کے اعمال کے اوپر گواہ تب بنیں گے کہ جب لوگ ہمارے عمل کے مطابق ہوگا اور ہمارا عمل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق ہوگا. اب اسی نظام حیات کو دوبارہ دہرا دیا کہ پہلے حبیب کی غلامی میں آ جاؤ، فاقیم الصلاۃ، پھر کیا کرو، نماز قائم کرو، وآت الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرو، واعتصموا باللہ، اور اپنی ساری توجہات کا مرکز صرف اور صرف اللہ کی ذات کو بنا لو. یہ چھوٹے موٹے بت، یہ تمہارا لات حبل منات، چکر اللہ کے گھر میں لگاتے ہو، توجہ بتوں کی طرف ہوتی ہے، قربانی کرتے ہوئے ذکر جو ہے وہ بتوں کا کرتے ہو، گوشت اپنا کسی اور کے آگے پھینک دیتے ہو، یہ جو تمہارا ڈبل مائنڈ ہے، تمہارا ذہن اور یہ چیزیں، ان کو چھوڑ دو، اور واعتصموا باللہ، مضبوطی سے پکڑ لو اللہ تعالیٰ کے دامن رحمت کو. ہو مولاکم، وہ تمہارا کیا ہے، مولا ہے، وہ تمہارا آقا ہے، وہ تمہارا کارساز ہے. میں نے اس کے اوپر پہلے بھی بات عرض کی تھی کہ اہل تشیع کے ہاں بھی جو مولا کا تصور ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ کو فرمایا ہے. کیا جب حضور حج کا پورا سفر فرما کے واپس آ رہے تھے تو حج کے سفر کے واپسی پر غدیر خوم کے مقام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کی شکایت پر، انہوں نے حضور کو شکایت لگائی کہ حضور علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میرا کچھ مسئلہ ہے، راستے میں کوئی مسئلہ ہو گیا چلتے چلتے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ کو پکڑا اور آپ نے فرمایا کہ سارے سن لو، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے. تو یہ مولا اور ہے، وہ مولا اور ہے. مولا کے میں نے عرض کیا ہے، مولا کے علماء لغت نے 16 معنی بیان کیے ہیں. ایک ہے مولا اللہ کے معنوں میں، ایک ہے مولا آقا کے معنوں میں، ایک ہے مولا غلام کے معنوں میں، ایک ہے مولا فرینڈ اور دوست کے معنوں میں. تو یہاں مولا اللہ کے معنوں میں ہے اور وہاں مولا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست کے معنی میں ہے. ہم اس حدیث کے منکر نہیں ہیں، ہمیں حضرت علی المرتضیٰ سے محبت ہے، ہم اہل بیت کی محبت اور صحابہ کی غلامی کے بغیر کبھی نجات نہیں پا سکتے، لیکن اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حضور فرما رہے ہیں جس کا میں مولا ہوں، جس کا میں دوست ہوں، جو میرے ساتھ ایک محبت والا تعلق رکھتا ہے اس کو علی کے ساتھ بھی محبت والا تعلق رکھنا پڑے گا، ورنہ وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. فنعم المولا ونعم النصیر، فا کا معنی پس، نعما، نعم المولا وہ بہترین کارساز ہے، ونعم النصیر اور بہترین وہ مدد فرمانے والا ہے. تو اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ہماری 78 آیات مبارکہ سورہ حج کی آج کمپلیٹ ہو گئیں. میں ان آیات پہ مزید کھل کے ابھی بات نہیں کر سکا، لیکن ان سب کا خلاصہ یہ ہے، اللہ نے اقتدار چھینا تھا، لے لیا تھا واپس اہل مکہ سے، قریش سے، مشرقین سے اور اہل کتاب سے. اللہ نے دیا کس کو تھا؟ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. لیکن آج پھر آپ دیکھیں عالمی تناظر میں آج ہر قسم کی طاقت کا مرکز و محور کس مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں؟ یہودی ہے. تعداد کے اعتبار سے آپ عیسائیوں کو دیکھ رہے ہیں، آپ کی پوری دنیا کی اکانومی، پوری دنیا کا میڈیا، پوری دنیا کی سیاست، پوری دنیا کے جھگڑوں کے مسائل کا حل وہ اپنے پاس رکھ کے بیٹھے ہیں. وجہ یہ ہے، ذرا اس کو بار بار جا کے پڑھیے گا، اللہ ہم سے اپنی بارگاہ میں جھکا کے ہمیں رکوع کروانا چاہتا ہے، ہمیں سجدہ کروانا چاہتا ہے، ہمیں اپنی عبادات کروانا چاہتا ہے، ہمیں نیکی کے کام کروانا چاہتا ہے، ہمیں اس کے راستے میں جہاد کروانا چاہتا ہے، لیکن ہم کچھ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور آج کے دور میں تو جہاد کا لفظ بولنا گویا کہ اپنے آپ کو کسی مصیبت میں ڈالنے کے مترادف ہے. اور آئین پاکستان ختم نبوت کے حوالے سے کتنی واضح سٹیٹمنٹ رکھتا ہے، لیکن اس کے باوجود ختم نبوت پہ بات کرنا آج کے دور میں جو ہے وہ بہت بڑا ایک جو ہے وہ مسئلہ ہے، جو کرتا ہے اس کے لیے بھی اور جو نہیں کرتا اس کے لیے بھی مسئلہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کہاں کھڑے ہیں، ہمارا ان کے ساتھ تعلق کیا ہے. تو مسلمانوں کو قیادت مل سکتی ہے، مسلمانوں کو سیادت دوبارہ مل سکتی ہے، لیکن اصلاح عمل کے اوپر بڑے پیارے طریقے سے عمل کرنا پڑے گا، ورنہ یہ اقتدار ہم سے بھی لے لیا جائے گا، لے لیا گیا، آگے پتہ نہیں کہاں کہاں تک جائے گا. ہم نے تو کرنا ہے اپنے حصے کا کام،
اللہ نے جو ہمیں عمر دی ہے، کسی کو 60 سال، کسی کو 70، کسی کو 80، کسی کو 90، کسی کو 100، اپنے حصے کا کام ہم جہاں بیٹھے ہیں کر جائیں، تو اللہ سے بہتری کی امید رکھ لیں، شاید اللہ تعالی ہماری نسلوں کے اندر کوئی پھر صلاح الدین ایوبی پیدا فرما دے، کوئی پھر محمد بن قاسم پیدا فرما دے، پھر ہماری جان مال اور عزت محفوظ ہو جائے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ مسلمانوں کو بہتری والا وقت دکھائے، اور اللہ مسلمانوں کو اپنی سابقہ دور کی عظمتیں اور رفعتیں دوبارہ نصیب فرمائے۔ وما علی البلاغ۔